बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सुबह सुबह जो दो खबरें, दो अहम मीटिंग, दोनों इनसाइड, जी हाँ, दीवारों के अंदर क्या गुफ्तगू हुई उससे मुतालिक बताना है। एक लंदन और दूसरा बनी गाला, और बिल्कुल एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके वहमो गुमान में भी नहीं है, जो चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। और वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि मीडिया के सामने किसी और तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है, टिकर्स के लिए किसी और तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है, मनपसंद सहाफ़ियों के हाथों खबर को किसी और तरीके से लंदन की मुलाकातों के हवाले से बताया जा रहा है। इवन मैं आपको यहाँ दावे से अभी इब्तिदा में बता दूं कि वजीर दिफा तक को मुंह नहीं लगाया गया इस मीटिंग के अंदर। वजीर इत्तलात तो बहुत दूर की बात, समधी साग डार सब तक को मुंह नहीं लगाया गया। बाल भी नहीं गुजर रहा था दोनों भाइयों के बीच में, जी हाँ, मक्खी तक को इजाजत नहीं थी। और वो चीजें डेफिनेटली जिन मौजूआत पे गुफ्तगू हुई वो आपके सामने डेफिनेट डिस्कस करनी है कि वो क्या चीजें। और ये सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको ये भी बता दूं, ये लंदन से ही है, तो इसलिए कोई बेपर की या सोशल मीडिया की खबरों के ऊपर ये तजिया नहीं है। वो चीजें बतानी है। खान साहब को जो इतलात पहुंची हैं, किन अफराद के मुतल्लिक पहुंची हैं कि खान साहब के बयानिए से हटकर इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातें की। खान साहब को ये खबर किसने दी, ये बड़ी मजेदार चीज है, वो आपको मैंने बतानी है। जो कोर कमेटी के इजलास के अंदर इंसाइड हुई है कि खान साहब ने जिनको वार्निंग की है, तंबी दी है मुकम्मल तौर पर, जी खान साहब ने बाकायदा तौर पर आप ये कह लें कि झंझोड़ दिया है और कान करा दिए हैं वो तमाम चीजें। तो चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग है, एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ जी। एक FIR की दरख्वास्त भी चली थी गुजरांवाला में, वो भी मैंने आपको बतानी है। काफ़ी चीज़ें एक के बाद एक जो मैंने आपके सामने रखी। तो वीडियो मुकम्मल देखिएगा, चैनल पहली बार देखते हो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा देंगे तो आने वाले वक्त में वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी। कमेंट सेक्शन का आपका बहुत शुक्रिया जी। लंदन मुलाकात की कुछ अंदरूनी कहानियां जो मैंने वादा किया कि आपसे एक्सक्लूसिवली और दावे के साथ कहता हूँ कि आपने इससे पहले नहीं सुनी होगी जी। इनसाइड है जी। 3 घंटे मुलाकात हुई है दोनों भाइयों के बीच में, और ये वन गो में नहीं हुई, मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर मुलाकात हुई है। जी हाँ, कल मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुख्तलिफ फेजेस के अंदर ये मुलाकात थी। नवाज शरीफ बज़िद थे कि आर्मी चीफ की तैनाती करो और फौरन इलेक्शन अनाउंस कर दो, पार्टी का बेड़ा गर्क हो चुका है, शरीफ फैमिली की इज्जत खत्म हो चुकी है। जो पार्टी ने जो बयानियां लेकर आज इस पोजीशन पर पहुंचे थे, उस पोजीशन को 5 महीने के अंदर दबरदूज कर दिया गया है। ठीक है, फौरन आर्मी चीफ की तैनाती करो और इलेक्शन अनाउंस करो। छोटे मियाँ साहब ने कहा नहीं भाईजान, ये बताऊं, मेरे पास जो खबरें हैं, मुझे उस बंदे ने कहा पैर पड़े हैं जी, हाथ जोड़े हैं भाईजान, नहीं करो। सानू तसल्ली मिली है एस्टैब्लिशमेंट तो, सानू मुक्तदर हल्का तो तसल्ली मिल गई है जी कि इलेक्शन डिले करो, नहीं तो सर अगर अभी इलेक्शन करवा दिए ना तो हम फारे हैं, बचना कुछ नहीं है हमारे पास। मेरी इंटेलिजेंस इतलात, मेरी MI इतलात, मेरी IB इतलात, मेरी स्पेशल ब्रांच इतलात, एक सीट का भी नहीं है। 17 जुलाई का ट्रेलर देखा, उसके बाद मजीद पार्टी का ये हो गया। भाईजान मैं आपको तो सच बता सकता हूँ ना, इस तरीके से बात की है, फौरी इलेक्शन नहीं करवाए, इस पर कन्विंस करने की कोशिश की है। मियाँ नवाज शरीफ कन्विंस नहीं हुए जी, ये मैं आपको बता दूं जी। बताया हुआ जी जरदारी साहब, फजलुर रहमान साहब, ये सब हमारे साथ है कि इस वक्त इमरान खान को क्यों, किसी का भी बचना कुछ नहीं है ना सर, अभी इलेक्शन हो जाए। अब इसके जवाब PTI ने क्या देने, उनकी स्ट्रेटेजी क्या है अलग है, मगर मैं आपको उधर की जो पहले चीजें तो सारी बता दूंगा। तो ये तो बड़ी कन्विंसिंग सी चीज है कि 2/3 मेजोरिटी से भी थोड़ा आगे चल रहे हैं इमरान खान साहब। एक तो ये पॉइंट डिस्कस हुआ। दूसरा, पंजाब में वजीर आला 26 सितंबर की डेट है जी। 26 सितंबर से पहले पहले इन्होंने कोई अखाड़ा बनाना ही बनाना है। परवेज इलाही साहब की वजारत आला वो खतरा डालना ही डालना है, अदम एतमाद तो हो नहीं सकता। मैंने आपको पहले भी बता दिया था जी, उनकी जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो गया, 9 के 9 MPA और 10वें MPA खुद परवेज इलाही साहब वो मुलाकात करके साबित कर चुके हैं। ठीक है, वो खिसक गए, आपको मोनोसलाह वाला जुमला भी याद है। लेकिन 26 तारीख तक इन्होंने करना, और प्लान क्या है, अदम एतमाद तो आ नहीं सकती, तो 1-2 प्रेस कॉन्फ्रेंस होंगी, ठीक है, और इसमें PTI के धड़ा भी कोई हो सकता है। कोशिश है ना, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि अब जरदारी फैक्टर इन्वॉल्व हो गया। जरदारी की कसम है बहुत बड़ी, जरदारी साहब को इससे बड़ी धूल किसी ने नहीं चटाई जो इमरान खान चटा चुके हैं वजारत आला वापस लेके। इससे बड़ी जरदारी साहब की लाइफ में कोई सुबकी नहीं है। जरदारी साहब नहीं बोलते, उस
بندے کو بہت اذیت دی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اب لاہور جڑ گئے ہیں جی، اور انہوں نے یہ سب کام کرنا ہے، ہوتا نہیں ہوتا اٹس another thing، پھر بول رہا ہوں۔ تو ایک دو پریس کانفرنس ہوں گی جی، جس میں وہ اعتماد کا اظہار نہیں کریں گے جی پرویز الہی صاحب کے اوپر، ٹھیک ہے جی، اور پھر گورنر صاحب سے کوئی ڈیم دلوائی جا سکتی ہے، کیونکہ اگر ووٹ نہیں دیں گے تو ڈی سیٹ ہو جائیں گے، تو شاید استعفے دلوا کے تحریک قدم اعتماد کی جائے، گورنر صاحب کہیں گے جناب آپ کی پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، تو یہ سب ہو سکتا ہے، وہ لوگ ہی نہ پہنچیں ووٹ دینے کے لیے، ایسی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اس پیرا کے اوپر چلیں گے، تو گیم سیٹ کی جا رہی ہے، تو اس پہ میاں محمد نواز شریف سے شہباز شریف صاحب کی بات ہے۔ تیسری چیز جی، حمزہ نو مور وزیر اعلیٰ، نواز شریف صاحب نے کیٹاگوریکلی کہہ دیا ہے، یعنی پارٹی میں بہت بےزتی ہوئی ہے، پہلی پارٹی کے اندر بہت زیادہ باتیں ہوئی ہیں، ذلیل ہوئے ہیں ہم لوگ کہ ہم نے اس کو فیملی پارٹی، پہلے بھی تھی فیملی پارٹی مگر مزید ثابت کر دیا حمزہ کے بعد، تو اب حمزہ وزیر اعلیٰ نہیں ہوگا، میں 2 نام آپ کو دوں گا اگر آپ کی ساری کوششیں پنجاب کے اندر کامیاب ہو گئی پرویز الہی۔ میں نے کہا اور نہیں ہو، وہ ایک علیحدہ بات ہے، میں آپ کو انسائٹ بتا رہا ہوں جی۔ اب نواز شریف صاحب 2 بندوں کے نام دیں گے، ان 2 میں سے کوئی وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگا، حمزہ کا پتہ کٹ گیا، نو مور وزیر اعلیٰ۔ یہ میں نے بولا کہ میں بہت ایکسکلوسیو ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ہاں جی، آرمی چیف کے نام پر بھی ڈیفینیٹلی ڈسکشن ہوئی ہوگی جی، اور دونوں بھائی بالکل اکیلے تھے اس فیس کے اندر، کسی پہ یقین نہیں تھا انہیں، نہ ہی اپنے سمدھی صاحب ڈار پر، پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف پہ یقین نہیں تھا، مریم اورنگزیب پہ یقین نہیں تھا، کوئی شخص اس پورشن کے اندر موجود نہیں تھا۔ وہ جو خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ آرمی چیف کی تعیناتی پہ کوئی ڈسکشن نہیں، خواجہ صاحب تانوں کمرے دے اندر ہی نہیں وڑن دیتا کسی نے، جب ان کو وڑنے ہی نہیں دیا تو انہیں کیسے پتا کہ آرمی چیف کی ڈسکشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ کیسی زبردست قسم کی بات ہے، آپ تھے ہی نہیں اس کے اندر۔ مریم اورنگزیب یہ کہیں گے نا کوئی ڈسکشن نہیں، وہ تھی ہی نہیں اندر، تو بھائی یہ سارے موضوع تو کسی طور پہ بھی بات ہو سکتی تھی، سب سے اہم میٹر تو آرمی چیف ہے، خرم دستگیر کے بغیر، بقول کہ اس کے بغیر تو سب سے بڑی تعیناتی کے لیے اپنی حکومت لی ہے۔ کل کا ان کا بیان یہ ہے کہ ان کی ڈسکشن کے بغیر ہو نہیں سکتا، یہ کہہ رہے ہیں، بہت معمولی ہے، تو دے شو دیٹ۔ یہ انسائٹ ساری خبریں جو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں۔ اب آ جاؤں جی پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کی، اس کی انسائٹس کو شیئر ہوئی مگر وہ کسی اور پر پہ میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں۔ خان صاحب نے اپنے لوگوں کو تنبیہ کی ہے، انہیں کہا مجھے بائی پاس نہیں کرنا آپ لوگوں نے، یعنی بائی پاس کیا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، انہیں وارننگ دی گئی ہے کہ مجھے اعتماد میں لیے بغیر آپ نے ملاقاتیں نہیں کرنی اسٹیبلشمنٹ سے۔ اور ظاہر خان صاحب کی ریپیٹڈ جنہوں ملاقاتیں ہوئی ہیں تو جن سے ملاقاتیں انہیں بتا دیا ہوگا نا فلانا بندہ سر ہمارے ساتھ رابطے میں جناب، وہ یہ باتیں کر رہا ہے، وہ تو 1 منٹ میں بتا دیا ہوگا انہوں نے خان صاحب کو، تو اسی بنا پر خان صاحب نے بتا دیا کہ بھائی مجھے بائی پاس نہیں کریں، یہ حرکتیں نہیں کرنی آپ نے اعتماد میں لیے کر۔ اچھا رابطے میں نہیں ہے، انہوں نے سارا کچا چٹا کھول دیا جی، ٹھیک ہے، خان صاحب نے بھی نام نہیں لیا، کان کروا دیے، دس از کال ڈیسنٹ وارننگ، یہ وارننگ انہوں نے دے دی کہ اب نہیں ملنا، ٹھیک ہے، وہ نقصان ہے نا، خان صاحب ایک پارٹی کا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، اب بیانیہ اتنی مضبوطی سے چل رہا ہے، اور اگر دیگر لوگ پارٹی کے کوئی سینئر قیادت میں وہ ملاقاتیں کرے اور وہ کچھ اور بات کرے تو بیانیہ کمزور ہوگا نا، مخالف کے سامنے، مخالف نہیں ہے کچھ بھی ہو، امرسر کے سامنے آپ کی طاقت تھوڑی کم پڑے گی، پریشر کم ہوگا، میڈیا پہ بھی باتیں بنے گی، سوشل میڈیا پہ بھی باتیں بنے گی، تو خان صاحب نے اپنی اطلاعات کے مطابق ان لوگوں کو باقاعدہ طور پر تنبیہ کر دیا، اور باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا کے لیے، ٹویٹر، فیس بک، یوٹیوب کے لیے، یعنی اپنے جو جتنے بھی کور کمیٹی ہے ان کے لیے، شیریں مزاری صاحبہ کو پارٹی پالیسی کا نگران بنایا، شیریں مزاری کو پارٹی پالیسی کا نگران بنایا، تو اب دیکھ لیجیے گا شیریں مزاری کے ٹویٹس کیسے تھے، تو ان سب ٹویٹ کے پیچھے عمران خان صاحب ہے، اگر نگرانی شیریں مزاری ہے نا تو اس کا مطلب ہے وہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں ان سب کے پیچھے نہیں، میں کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا اعتماد ہے شیریں مزاری صاحبہ کو، تو ڈیفینیٹلی تبھی تو انہوں نے نگران بنایا جی۔ 2 ہفتے کی تیاری کا وقت دے دیا جی، اور فعال کریں فوراً پارٹی کو، اور لوور لیول پہ ان 2 ہفتوں کے اندر پارٹی فنڈ قائم کریں، پیسہ اس وقت ریکوائرڈ ہے، لانگ مارچ کی کال ہے جی، اور خان صاحب نے یہ کہہ دیا۔ دوسرے پہ فواد چودھری صاحب نے بھی بولا کہ بند کمروں میں فیصلوں کا وقت گزر چکا ہے، بند کمروں میں فیصلوں کے بغیر اعتماد نہیں اوپن کریں، یہ خبریں ہیں کہیں نہ کہیں کوئی بند کمروں میں بھی بات ہو رہی ہے، ایسے نہیں پارٹی کا ترجمان بات کرا، تو یہ تمام چیزیں۔ اب آ جاؤں اس ایف آئی آر کو، میں نے کو دونوں چیزیں بتائی نا، کافی چیزیں ہٹ کے انفارمیشن، ٹھیک ہے،
اب سنیں جاوید لطیف، مریم اورنگزیب نے پچھلے دنوں پی ٹی وی پریس کانفرنس کی تھی، عمران خان کے اوپر مذہب کارڈ کھیلا تھا، مذہب کو ہتھیار بنا کے استعمال کیا تھا، فتوے دلوائے گئے، تو پتہ نہیں کیا کیا، مریم بی بی نے اس کو بھی بیک اپ کیا تھا. تو گجرانوالہ میں ایک شخص نے مقدمے کے لیے درخواست دے دی ہے کہ میں نے جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے اوپر. جی اب دیکھتے ہیں حکومت اس مقدمے کا کیا کرتی ہے کہ یہ جو بلاسفیوں سے عمران خان کو مارنے کے لیے اور اس طرح کر کے جو مذہبی اشتعال دلوانے کے لیے، مذہبی جذبات کو اجاگر کرنے کے لیے جس طریقے سے وہ پریس کانفرنس تھی، اس کو تو پوری دنیا نے کنڈیمٹ کیا، پوری دنیا نے، ایک ڈیسنٹ آدمی نے کنڈیمٹ کیا. یہ کس طرح کٹ اینڈ ریزنگ کی، کس طرح اپنے سیاق و سباق اور جملوں کو آگے پیچھے جوڑ کے آپ نے کس طریقے سے یہ پریس کانفرنس کی. تو اس سلسلے میں درخواست چلی گئی، لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اور میراتھن نہایت کامیاب رہی، اور اس میراتھن سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خان صاحب چائے میں لوگ ابھی بھی انہیں کے اوپر اعتماد کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کہیں ہلال احمر کو فنڈ نہیں دیا جا رہا ہے، کہیں یو ایس فنڈ کو فنڈ نہیں دیا جا رہا ہے، کہیں WHO کے فنڈ کے اندر فنڈ نہیں دیا ہے، ڈائریکٹ عمران خان کو فنڈ دے رہا، کوئی نہیں دے رہا، پاکستان نہیں دے رہا. یہ ایک اچھے اعتماد کی نشانی اور کوئی شک نہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.